अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज जो प्रोग्राम है वो पाक भारत की शिद्दत के हवाले से है। बहुत से दोस्तों ने कहा है कि आपने मुकम्मल तौर पर एक व्लॉग इस पर बनाना है कि अब तक पहलगाम का जो हमला हुआ है वहाँ से लेकर आज तक की क्या मुकम्मल अपडेट है और हक़ाइक़ क्या हैं। तो काफ़ी ज़्यादा तहकीक भी मुझे करनी पड़ी है। हमारे बहुत से दोस्त हैं जिनमें से बिशारत निरवान साहब हैं, वो फ़िलहाल तो मुल्क से बाहर होते हैं। उन्होंने भी कहा था कि इस पर एक कम्प्रिहेंसिव एक प्रोग्राम आप करें, तो वो प्रोग्राम आज मैं आपको उस प्रोग्राम के हवाले से बातचीत करेंगे कि जब से बीजेपी की हुकूमत हिंदुस्तान में आई है, उसके पास एक ख़ास मैनिफेस्टो है, इंतहा पसंद हिंदू जमात है, उसका एक ही नज़रिया है और वो नज़रिया है अखंड भारत यानी आस-पास के सारे मुल्कों को हिंदुस्तान के अंदर शामिल करना और इस्लाम, पाकिस्तान दुश्मनी पर वो वोट भी लेती है और वो लोगों के अंदर अब नफ़रत भी पैदा करती है। और ये आज से नहीं है, ये सवा सदी पहले से इनका ये काम है। अभी बीजेपी की सूरत में आपके सामने आया थोड़ा-सा पस मंज़र आपको बता दें कि ये एक अरसे से बीजेपी की हुकूमत जब से इक़्तिदार में आई है, ये खुद ही अपनी एजेंसियों के थ्रू या अपनी फ़ौज के थ्रू इस तरह के हमले करवा के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम लगाती है और पूरी दुनिया को गुमराह करती है अपने मीडिया के ज़रिए भी। आप अगर 2001 में अगर देखें तो अमरीकी सदर बिल क्लिंटन जो है वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दौरे पर थे। उस वक़्त भी भारत की इंतहा पसंद हुकूमत ने छत्ती सिंहपुरा एक इलाका है मकबूजा जम्मू और कश्मीर का, वहाँ पर 36 सिखों को भारतीय एजेंसियों ने कत्ल किया और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया। बाद में तहकीकात हुई तो पता चला कि उसमें पाकिस्तान का कोई हाथ नहीं था। हिंदुस्तान का और ख़ास तौर पर इस तरह की इंतहापसंद जो उनकी जमात है, उसका वतीरा ही यही है कि जैसे ही कोई वाक़या पेश आता है, बग़ैर तहकीक के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा देती है। आगे आ जाएँ 2016 में, पठानकोट हिंदुस्तानी पंजाब में है, जो कि भारतीय एयर फ़ोर्स का वहाँ पर अड्डा है, बेस है। वहाँ पर भी हमला हुआ और उसका फ़ौरी तौर पे इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया गया, बग़ैर तहकीक के। वहाँ पर भी 12-14 हिंदुस्तानी फ़ौजी मारे गए थे। उसके बाद 2019 का वाक़या है जी, मकबूजा जम्मू और कश्मीर में 40 भारतीय फ़ौजी पुलवामा में मारे गए। उसका इल्ज़ाम भी फ़ौरी तौर पर पाकिस्तान पर लगा दिया गया, बग़ैर तहकीक के। और अपने ही उनके लोग उनका अपना ही मीडिया एक जंगी माहौल लेकर पाकिस्तान के खिलाफ शुरू हो गए, गुमराह कुन प्रोपेगेंडा जो उनका एक अरसे से चल रहा है, वो शुरू कर दिया। उसकी भी बाद में तहकीक हुई, तो उसमें भी पाकिस्तान का हाथ नहीं था। ये 2002 के बाद के वाक़यात मैं आपको बता रहा हूँ, ये उनकी बात है। अब आगे आ जाएँ, ये जो रिसेंट पहलगाम अटैक हुआ है, पहलगाम मकबूजा जम्मू और कश्मीर वादी का एक इंतहाई खूबसूरत एरिया है, सियाती मुकाम है जिसको मिनी स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है। हिंदुस्तान के बहुत से इलाकों से और गैर मुल्की भी वहाँ पर सेहत के लिए आते हैं। यहाँ पर जैसे ही ये वाक़या पेश आया और 3 से 4 मिनट के अंदर-अंदर उनके मीडिया पे आ गया जी, पाकिस्तान ने ये कर दिया, वो कर दिया। अब यहाँ पर उनके मीडिया में या उनके सियासतदानों में ये बिल्कुल भी बात नहीं पाई जाती कि वो पूछें कि यहाँ पर सिक्योरिटी का क्या निज़ाम है? चप्पे-चप्पे पे
10-10, 15-15 भारतीय फौजी खड़े हैं। 8 से 9 लाख फौज वहाँ पर खड़ी है। इतनी हमारी टोटल फौज नहीं है जितनी मकबूजा जम्मू और कश्मीर में खड़ी है फौज। अब पाकिस्तान का फौरी तौर पे रद्द-ए-अमल उस वक़्त इंतहाई बेहतरीन था कि इसमें पाकिस्तान को कोई हाथ नहीं है। अगर आपके पास कोई शवाहिद हैं तो बताएँ, और तहकीकात के लिए कोई न्यूट्रल मुल्क को, कोई दूसरे मुल्कों से लोगों को बुलवा कर इन्वेस्टिगेशन करवाएँ, तो पता चल जाएगा। लेकिन उसका फौरी तौर पे बीजेपी और उसके हवारियों ने इनकार किया, क्योंकि वो आरएसएस की जमात है जो बीजेपी को चला रही है, जिसका एक ही मकसद है अखंड भारत। उनके ज़हन और दिमाग में ये चीज़ आ गई है कि ये सारे इलाके हिंदुस्तान के थे, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये आसपास के सारे एरिए। तो वो उसी मैनिफेस्टो को लेकर बैठे हुए हैं। अब आ जाते हैं आगे कि उनके जो अंदाज़े हैं पाकिस्तान के बारे में, वो कुछ इस तरह थे कि पाकिस्तान इन दिनों बहुत कमज़ोर हो चुका है, सियासी और माशी लिहाज से बहुत कमज़ोर है, और उसकी 2 जो सूबे हैं उनमें भी इंसर्जेंसी चल रही है, शुमाल मगरबी और मगरबी सूबे में। वहाँ पर भी हालात ठीक नहीं है। आईएमएफ के पास हैं, इनके पास पैसे नहीं हैं। इनकी फ़ौज की इतनी इज़्ज़त नहीं रही है, अवाम और फ़ौज में कोऑर्डिनेशन नहीं रहा है, इनमें ताउन नहीं रहा है। इस तरह की बातें, और इसमें ये नहीं है कि ये सारी बातें गलत हैं। इसमें काफ़ी हद तक ये बात दुरुस्त भी है कि हमारे 2 सूबों में इंसर्जेंसी भी है। हमारी कुछ सियासी पार्टियाँ जो हैं, उनकी भी साख मुतासर हुई है। इसके अलावा हम आईएमएफ के पास भी जाते हैं, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप ये देखें कि इन सब चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान सर्वाइव कर रहा है, तो इसके पीछे भी कोई ख़ास बात होगी। तो भारत ने बग़ैर तहकीक के ये सारी बातें पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगा दिए, और उनके ज़हन में था कि बस क्या है, ये तो हमला नहीं कर सकेंगे हम पर, जवाब नहीं दे सकेंगे। पाकिस्तान इस वक़्त बहुत कमज़ोर है, इनके पास पैसा नहीं है, जंग लड़ नहीं सकते, रवायती जंग भी नहीं लड़ सकते, एटमी जंग भी नहीं लड़ सकते, और तहरीक-ए-इंसाफ के लोग भी इनके साथ नहीं हैं। सूबों में भी गड़बड़ है, फलाना-फलाना, ये सारी चीज़ें उनके ज़हन में थी। तो उन्होंने अटैक भी किया, आज़ाद कश्मीर में किया, और ये मुनफ़रिद अटैक था कि इस बार मुतनाज़ इलाके के अलावा भावलपुर और पंजाब के सटल एरिया में भी किया। उसके बाद पाकिस्तान की अवाम में भी ये बात शिद्दत पकड़ने लगी कि हमारी अफ़वाज ने हमले को नहीं रोका, हमारी अफ़वाज क्या करती रही हैं। इस तरह के तबसरे भी आते रहे, और पाकिस्तान इस काबिल नहीं रहा कि वो जवाब दे सके। और फिर आईएसपीआर के मेजर जनरल हैं शरीफ अहमद साहब, वो आए, उन्होंने आवाम को एतमाद में लिया। वज़ीर-ए-आज़म ने भी तकारीर की, ख़िताब किए कि हम भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखते हैं, और फिर 1-2 दिन बाद, 4 दिन बाद उन्होंने ड्रोन अटैक भी शुरू कर दिए। ड्रोन अटैक भी पाकिस्तान ने मार गिराए, और उससे पहले उनके 5 जहाज़ पाकिस्तान ने गिराने का दावा भी किया है, जिनमें से 3 जहाज़ मकबूज़ा जम्मू और कश्मीर में गिरे हैं, और 2 पंजाब में। जबकि बैनुल-अक़वामी मीडिया ने भी 2 रफ़ाल जहाज़ों के गिरने की तस्दीक की थी। और इसके अलावा भारत के जो फ़ज़ाइया के सरबराह थे, उनसे जब पूछा गया कि आपके कोई जहाज़ गिरे हैं और कितने गिरे हैं, तो उसने जवाब दिया कि
ہم یہ نہیں بتا سکتے کہ کیا ہوا ہے، لیکن نقصان تو جنگ کا حصہ ہے، اور ہم یہ نہیں بتا سکتے کیونکہ اس سے دشمن کو فائدہ ہوتا ہے۔ یہاں تک بھی سمجھ آتی ہے کہ ان کا ٹھیک ٹھاک نقصان ہوا تھا، جہاز ان پہ گرے ہیں۔ اور پھر بھارت وہاں پر رکا نہیں، بھارت نے پاکستان کے کچھ ایئر بیسز کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی، جس کو پاک فضائیہ نے ناکام بنایا، اور پھر پاکستان نے بھرپور جواب دیا ہندوستان کو، ان کا دفاعی نظام بھی تباہ کیا۔ دفاعی نظام ایسا نہیں ہے کہ ان کے بموں کو تباہ کر دیا جاتا ہے، میزائلوں کو تباہ کر دیا جاتا ہے، یا تو اس کی بیٹریز ہوتی ہیں ان کو تباہ کیا جاتا ہے۔ یہ بہت پیچیدہ چیزیں ہوتی ہیں جو دفاعی نظام ہوتا ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایسی کوئی چیز ہے، ان کے میزائل پڑے ہیں تو ان کو تباہ کر دیا جاتا ہے، اس طرح کا نظام نہیں ہوتا۔ ان کی بیٹریز ہیں، ان کو جام کیا جاتا ہے، یا ان کو تباہ کر دیا جاتا ہے تو وہ ناکارہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کے ڈپو تھے اسلحے کے، وہ بھی تباہ کیے گئے۔ ان کے کم و بیش راجستھان، گجرات، پنجاب اور متنازع علاقہ جموں اور کشمیر، ان ساروں علاقوں کو آنن فانن ہٹ کیا، یہاں تک کہ سری نگر کا ہوائی اڈہ بھی پاکستان نے ہٹ کیا، اور اتنا بھرپور جواب دیا کہ ان کا جو بجلی کا نظام تھا، جو گریڈ اسٹیشن تھے 70% اس کو بھی جام کیا گیا۔ اور اس سب میں چین کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ بھی استعمال کی گئی۔ اس کے بعد بھارت لڑکھڑا گیا، بالکل اس کو سمجھ نہیں آئی کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ بہت مایوسی پھیل گئی، ایک دم خاموشی ہو گئی، اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو انہوں نے کال کی کہ سیز فائر کرائی جائے، یہ پاکستان کے ساتھ مزید طویل ہوئی جنگ 2-4 دن تو ہمارا اور بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا۔ تو سیز فائر پھر ریکویسٹ کی ڈونلڈ ٹرمپ چاچا نے دونوں وزرائے اعظم سے، سیز فائر بھی ہوئی، اور اس کے بعد جو اثرات ہوئے ہیں وہ اس کی بات بھی اب کرتے ہیں کہ بھارت کو یہ غلط فہمی ہو چکی تھی کہ اس کے پاس اسلحہ زیادہ ہے، فوج کی تعداد زیادہ ہے، اس کے پاس ٹیکنالوجی زیادہ ہے، پیسے زیادہ ہیں، تو وہ جیت جائے گا، جبکہ کوالٹی کی بجائے کوانٹیٹی پاکستان کے پاس تھی۔ پاکستان کے دفاعی ادارے زیادہ مستعد نکلے، اور اس میں چین ترکی کی بھی مدد شامل تھی۔ اب جو نتائج اس کے بعد نکلے ہیں وہ نیو نو ختم ہو گیا ہے، جو انڈیا کی جانب تھا، انڈیا کی جو فضائی برتری تھی، جو کہ ایک غبارے میں ہوا کی طرح تھی، ان کے ذہن میں، فلمی دنیا میں ان کے وہ بری ہوئی تھی، وہ ختم ہو گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بھی بلند ہوا ہے، مسئلہ کشمیر دوبارہ سے سامنے آ گیا ہے، لیکن پاکستان کی یہ کمزوری ہے کہ وہ سفارتی محاذ پر اپنا مقدمہ اچھے طریقے سے لڑتا نہیں ہے۔ اب اگر روزانہ کی بنیاد پر یہ ایک چیز پکڑ لینا ہماری دفتر خارجہ کہ کشمیر اصل مسئلہ ہے، کشمیر میں حقوق نہیں مل رہے، کشمیر کے 1.5 لاکھ عوام کو بھارتی فوج نے قتل کیا ہوا ہے، کشمیر میں 8 لاکھ فوج ہے، وہاں انسانی حقوق نہیں ہے، آزادی نہیں ہے، عزتیں لوٹ رہی ہیں، وہاں پر چین نہیں ہے، امن نہیں ہے، وہ آزادی مانگتے ہیں، وہ بھارت کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، ان کے حقوق، یہ ساری چیزیں دن رات پاکستان، دن رات دفتر خارجہ جو ہے نا ہر فورم پہ اٹھتے بیٹھتے یہ کہتی رہے، ساتھ یہ بھی کہتی رہے کہ ہندوستان واحد ریاست ہے جہاں پر ایک اسلام کش، ایک قاتل، ایک دہشت گرد وزیر اعظم بنا ہوا ہے مودی، جو کہ جس پر
یہ الزام تھا کہ اس نے 2000 ہندوستان کے اپنے گجراتی مسلمانوں کا قتل کیا، وہ اس وقت وزیر اعلیٰ تھا، اور امریکہ نے اس پر پابندی بھی لگائی تھی، امریکہ میں انٹر ہونے پر۔ یہ چیزیں آپ کو راگ بار بار الاپنے پڑیں گے، یہ جو دفتر خارجہ ہے پاکستان کا، یہ بار بار آپ کو کرنا پڑے گا۔ اور جو باقی اثرات ہیں جی، وہ بھی آپ سے ڈسکس کرتے ہیں کہ کیا ہوئے ہیں۔ ایک تو چینی ٹیکنالوجی جو ہے، جس کو کہا جاتا ہے، ہم چائنا کی بائک لیتے ہیں تو کہتے ہیں یہ ایسے ہی ہے، جاپان والی اچھی ہوگی یا مغربی اچھی ہوگی، کوئی بھی چائنا کی چیز پر ٹرسٹ نہیں کرتا تھا، لیکن اب ٹرسٹ لوگ کرنے لگے ہیں۔ جے ایف تھنڈر 17 کی مارکیٹ بڑھ گئی ہے، رفال کی کام ہوئی ہے، حالانکہ اصل چیز دا مین بیہائنڈ دا گن وہ ہوتا ہے کہ جو ان تیاروں کو چلا رہا ہوتا ہے، اصل کام تو اسی کا ہوتا ہے۔ ہمارے جو پائلٹ تھے، جہاں باز تھے، جو شائن تھے، ان کی تعریف نہ کرنا بھی زیادتی ہوگی۔ ٹھیک ہے، آپ کی ٹیکنالوجی آپ کو اوپر لے کر جاتی ہے، لیکن ٹیکنالوجی تو بھارت کے پاس تھی، وہ تو ختم ہوگی برتری ان کی۔ تو ثابت یہ ہوتا ہے کہ ٹیکنالوجی پلس ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے والا، یہ دونوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں۔ تو یہ جو چودراہٹ ہے ہندوستان کی، ہندوستان کو جو تھپکی دیتا تھا امریکہ چین کے خلاف، وہ بھی سمجھ گیا ہے کہ یہ تو پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، تو یہ چین کا کیا مقابلہ کرے گا؟ چین نے تو کل ہی ان کے اروناچل پردیش جو علاقہ ہے اس کا اپنا دعویٰ بھی جتایا ہے، اور اس میں فوجیں بھی اتاری ہیں، اور اس کے مختلف علاقوں کے نام بھی اروناچل پردیش کے انہوں نے تبدیل کیے ہیں۔ اسی طرح بنگلہ دیش کے ساتھ اس کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، سری لنکا کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، نیپال کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، سارے جتنے ہمسائے ہیں ان کے، ان سے ناراض ہیں، اور وجہ بی جے پی ہے۔ سارا ہندوستان نہیں ہے، بی جے پی اس کی وجہ ہے۔ بی جے پی کے ذہن میں یہ بات کسی طرح بھی ڈالی گئی ہے کہ سارا ہندوستان ہندوؤں کا ہے، اور آس پاس کے علاقے جو ہیں وہ بھی ہندوستان میں شامل کرنے چاہیے۔ حالانکہ جدید دور میں آپ کسی بھی ملک پر قبضہ کر نہیں سکتے، نہ اس کو اپنا حصہ بنا سکتے ہیں، کچھ بھی کر لیں آپ، عالمی برادری آپ کی حمایت نہیں کرتی۔ اور اس جنگ میں بھی عالمی برادری نے منافقانہ حد تک تو بھارت کی حمایت کی ہے، لیکن کھل کر سوائے اسرائیل کے کسی ملک نے حمایت نہیں کی، امریکہ نے بھی نہیں کی۔ اگر بھارت کو اکھنڈ بھارت بنانا ہے تو میں اس کا ایک آسان سے طریقہ دکھا دیتا ہوں، اگر وہ ان کو سمجھ آئے کہ جدید دور میں اکھنڈ کی بجائے آپ جو نیا طریقہ آ گیا، وہ آ گیا اتحاد، جس طرح یورپی یونین ہے، ٹھیک ہے، جس طرح عرب لیگ ہے، عرب لیگ تو ویسے ہی ہے، یورپی یونین ہے، ان کی ساری چیزیں مشترک ہے۔ بھارت نے اگر ترقی کرنی ہے تو وہ اکیلے ترقی کر نہیں سکتا، جب تک وہ انڈیا، وہ سارا انڈیا جو ہے، وہ پاکستان کو، بنگلہ دیش کو، نیپال کو، سری لنکا کو، مالدیپ کو، ان کو ساتھ لے کر نہ چلے، اکیلے ترقی نہیں کر سکتا۔ ابھی بنگلہ دیش والے بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک یونین بنا لیتے ہیں جنوبی ایشیا کی، بھارت کو ٹیکل کرنے کے لیے۔ تو بھارت بجائے اس کے کہ خود آئسولیٹ ہو، وہ خود ان ملکوں کو ساتھ لے کر چلے۔ اگر اکانومی اس کی بڑی ہے تو اس کو بھی ان ملکوں کی ضرورت ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ اکیلے ترقی کر لے گا، ایسا نہیں ہے، ایسا ممکن نہیں ہے۔ اور پاکستان کی اہمیت بھی کافی بڑی ہے، پاکستان کی فضائیہ کی بھی بڑی ہے، پاکستان کی فوج کی ساکھ بھی پہلے سے بہت بہتر ہوئی ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم معاشی طور پہ اپنے آپ کو درست کریں، اپنی پالیسیاں درست کریں، اور اس ملک کو سیاسی طور پر استحکام دیں۔ سیاسی پارٹیوں، جتنی پارٹیاں ہیں وہ مل جل کر ملک کے لیے کام کریں، اور پی ٹی آئی کو بھی قومی دھارے میں شامل ہونا چاہیے۔ ساری جماعتیں مل جل کر پاکستان کی تعمیر و ترقی کریں۔ اور آج کا جو دور ہے وہ جنگوں کا دور نہیں ہے، وہ اکانومی کا دور ہے، چاہے وہ پاکستان ہے یا بھارت ہے، ان دونوں کو آخرکار ٹیبل پر بیٹھ کے بات کرنی ہوگی۔
اور اپنے تنازعات کو حل کرنا ہوگا۔ جنگ لڑے بغیر، اختلاف رکھے، اختلاف ہوتے ہوئے بھی آپ اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں۔ جنگ ہندوستان نے کئی بار کر کے دیکھ لیا، اس کو کوئی حل نہیں نکلا۔ ہم نے بھی دیکھا، اس کو کوئی حل نہیں نکلا۔ پاکستان کی پالیسی یہی ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں اپنے دفاع میں کرتے ہیں، اور بھارت جو کچھ کرتا ہے وہ توسیع پسندی کے ذوم میں مبتلا ہو کے کرتا ہے۔ دونوں قوموں کو یہ سوچنا چاہیے۔ پاکستان تو جنگ کو افورڈ کر نہیں سکتا۔ پاکستان تو چاہتا ہے ترقی کریں، ڈیولپمنٹ ہو، جنگیں نہ ہو، تجارت ہو، ٹریڈ ہو، ویزوں میں آسانی ہو۔ تو پھر آج کا پروگرام اب ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ایک اور پروگرام میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ بھارت کی شمال مشرقی جتنی ریاستیں ہیں ان پر بھی بات چیت ہوگی، ان پر بھی پروگرام ہوں گے، وہ بھی آپ نے دیکھنے ہیں۔ اس وقت تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔